وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ولم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما. حضرات, وقت کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آج مسلمان, خاص کر جو اقلیت ہیں اور غیر مسلم اکثریت کے درمیان رہ رہے ہیں, ان کی شرعی پوزیشن کیا ہے. شرعی پوزیشن طے کرنا وقت کا سب سے بڑا فریضہ ہے. ابھی جو آیت میں نے پڑھی سورہ نساء کی آیت نمبر 97 آیت نمبر 98, اس میں اللہ نے بیان فرمایا کہ جو لوگ, یہ اس وقت مخاطب مکہ, جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے اور اسلامی ریاست قائم کی, اور اس وقت تمام مسلمانوں کے اوپر یہ لاگو تھا کہ اپنے اپنا وطن گھر در چھوڑ کر کے مدینہ میں آ جائیں اسلامی ریاست میں, تاکہ مکمل طور پر اسلام کے مطابق عمل کر سکیں اور اسلام کی تنفیذ ان کی زندگی میں ہو سکے. اس وقت ایسے عوامل ظاہر ہوئے اور ایسی شکلیں نظر آئیں کہ کچھ لوگ آمدن نہیں آئے, کچھ لوگ مجبوری کی بنیاد پر نہیں آئے. تو جو لوگ مجبوری کی بنیاد پر نہیں آئے تو ان کو مستضعفین فی الارض قرار دیا گیا, اور جو لوگ آ سکتے تھے نہیں آئے تو وہ دنیاوی غرض کے مطابق, یا وہ نفاق سے ان کا تعلق تھا, یا یہ کہ نفاق نہ بھی رہا ہو پھر بھی کمزوری محسوس کے نہیں آئے, اتنا ہمت حوصلہ نہیں ہوا, تو ان پر تنبیہ ہوئی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسے لوگ جب ان کے وفات کا وقت آئے گا تو فرشتے پوچھیں گے تم نے ہجرت کیوں نہیں کی, دارالاسلام میں کیوں نہیں آئے, دار کفر میں موجود کیوں رہے؟ تو کہیں گے ہم زمین میں کمزور تھے, کیسے آتے؟ تو فرشتے کہیں گے کیا تمہارے لیے زمین کشادہ نہیں تھی؟ کیا تمہارے لیے اپنی جگہ چھوڑ کر کے دین کی خاطر آنے کے لیے, ہجرت کرنے کے لیے گنجائش نہیں تھی کہ وہاں چلے آؤ؟ تو ان کے بارے میں حکم فرمایا گیا فما واہم جہنم و سات مسیرا, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بری جگہ ہے. پھر اس کے بعد کہا دوسرے گروہ کے بارے میں کہ جو لوگ آنا چاہتے تھے نہیں آ سکے, نہیں کمزور تھے, بوڑھے تھے, اندھے تھے, یا لولے لنگڑے تھے, یا ان کو پتہ نہیں تھا کہ ہم کیسے جائیں کہاں جائیں, یا یہ کہ یہ مسئلہ تھا کہ اتنا خرچہ نہیں تھا کہ وہاں سے آ سکیں, سواری نہیں تھی, مجبوری کی بنیاد پر نہیں آئے. تو اللہ نے فرمایا الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان, عورتیں بچے مرد جو کمزور تھے اور ان کے لیے کوئی تدبیر نہیں تھی کہ اپنی جگہ چھوڑ کر کے ہجرت کر کے آئیں, تو اللہ نے بیان فرمایا کہ ان کا حکم یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے ان کو معاف کر دے. فاولئک عسی اللہ ان یعفو عنہم وکان اللہ غفور رحیم, اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا ہے. یہ چیز اس زمانے میں تھی کہ جو لوگ اسلامی ریاست میں نہیں آ سکے اور دارالکفر سے دارالاسلام میں نہیں آ سکے, تو وہاں دو گروپ, ایک گروپ آمدن نہیں آیا, ایک گروپ مجبوراً نہیں آیا. آمدن نہیں آیا, دین کے دعوے دار تھے, کلمہ پڑھتے تھے, نہیں آئے, تو ان کے بارے میں اللہ نے بیان فرمایا کہ ان کے حق میں یہ ہے فیصلہ اللہ تعالیٰ کا کہ وہ جہنم ان کا ٹھکانہ ہے اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے. اور دوسرے گروپ کے بارے میں بیان فرمایا کہ مجبوری کی بنیاد پر نہیں آئے اور وہ آ نہیں سکتے تھے, تو کہا اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا. اب سوال یہ ہے آج کے دور میں کہ یہاں دارالکفر دارالاسلام سب برابر ہو چکا ہے, جائیں تو کدھر جائیں, نہ ہجرت کے راستے ہیں. یہ اس کو ہجرت تو کہا نہیں جاتا ہے کہ اس ملک, ایک ملک چھوڑ کر کے دوسرے ملک میں چلے جاؤ, جیسے آج ہوتا ہے لوگ سٹیزنشپ حاصل کر لیتے ہیں, تو اس کی تو کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے. لیکن جو شرعی حیثیت تھی کہ دارالکفر سے دارالاسلام میں منتقل ہونا, یہ فریضہ تھا, واجب تھا. اور جو لوگ نہ منتقل ہوں ان کے بارے میں فیصلہ یہ تھا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بری جگہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ آج کے زمانے کے مسلمانوں کی حیثیت کیا ہوگی, ان آیت کی روشنی میں ہم کس گروہ میں مسلمان اپنے شامل کریں, مجبور والوں گروہ میں شامل کریں یا وہ لوگ
جن کے پاس استطاعت تھی آ سکتے تھے اس میں شامل کریں. اگر یہ ہو کہ پہلے والے گروہ میں شامل کریں کہ اور یہ ہو مانا جائے کہ بھائی دارالاسلام میں جاؤ, دارالکفر میں رہ رہے ہو تو آپ کے لیے جہنم ہے, تو کیا اس آیت کے مطابق آج دنیا کی جتنی اقلیت ہیں جہنم میں جانے کا حکم لگے گا؟ کیا مجبوری کی بنیاد پر وہ حکم لگے گا کہ اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے, ان کے لیے گنجائش ہے؟ یہ بہت عام مسئلہ ہے. آج اقلیت ساری دنیا میں جی بس رہی ہے, اور اقلیت ظاہر ہے اکثریت غیر مسلم اکثریت کے درمیان جی رہی ہے, تو شرعی طور پر ان پر اوپر کیا حکم لگے گا یہ طے کرنا ضروری ہے. تمام آیتوں کو سامنے رکھ کر کے طے کرنا ضروری ہے, شرعی حیثیت طے کرنا ضروری ہے. اچھا, یہ چیز اگر طے نہ ہو تو ہماری کوششیں, ہماری محنتیں اور ہمارے رہنا سہنا, اس کا انجام کیا ہوگا؟ بہت ہی سینسیٹیو مسئلہ ہے, بہت اہم نقطہ ہے, اس پر توجہ دینے کی ضرورت تھی. اگر آج یہ پوچھا جائے کہ ہندوستان میں اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے, اس کی شرعی حیثیت کیا ہے, کیسے یہاں رہ رہی ہے؟ ظاہر یہ کہنا کہ مسلم اقلیت ہیں وہ تو سیکولر اصطلاح ہے, شرعی حیثیت ہماری یہاں رہنے کی کیا ہے, ہم رہ رہے ہیں ہمارے اوپر کیا حکم لگے گا؟ یہ حکم لگے گا کہ ٹھکانہ جہنم میں ہے, یا یہ حکم لگے گا کہ مجبوری ہے اور اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے؟ اور یہ بھی دوسرا نقطہ یہ ہے کہ جب اسلام آیا ہے اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے, اس کی تنفیذ ضروری ہے, تنفیذ تو ہو نہیں پا رہی ہے, تو کیا ہم یہ عام لوگوں کی طرح زندگی گزارے مسلمان اس میں نجات ہے, یا اس طرح رہنے کے لیے گنجائش ہے؟ یا اگر گنجائش ہے تو شرعاً اس کے بارے میں کیا حکم لگے گا؟ یہ تمام مسائل ہیں آج کے زمانے کے سب سے اہم مسائل ہیں, اور ان کو طے کرنا ضروری ہے. آج نہ دارالحرب رہ گیا ہے, نہ دارالکفر رہ گیا, نہ دارالاسلام رہ گیا ہے. دارالحرب دارالکفر کی جو پہلی مصطلحات تھیں آج ایک بھی نہیں لاگو ہوتا ہے, اس لیے کہ عالم اسلام جتنے ہیں وہاں بھی اسلام کی تنفیذ نہیں ہے, وہاں بھی شرعی قانون نہیں ہے, وہاں بھی سیکولرزم لاگو ہے. سوال یہ پوری دنیا میں مسلمان بسنے والے ان کے اوپر کیا حکم لگے گا, اور ہم کس طرح جئیں, ہمارے اوپر اطلاق کیا ہوگا؟ نہ دارالحرب ہے نہ دارالکفر ہے, مسئلہ طے کرنا ضروری ہے. اور طے کرنا اس لیے ضروری ہے کہ ہم جو مختلف کوششیں یا مختلف قسم کے لوگ مختلف کوششیں کرتے ہیں, جیسے بہت سے لوگ آج بھی یہ خواب دیکھتے ہیں کہ حکومت الہیہ قائم ہو. سوال یہ ہے حکومت الہیہ قائم کرنے کے لیے جو مزاج بنایا جا رہا ہے, جو طبیعت بنائی جا رہی ہے, یا جو اس کے نام پر خرجیت پیدا ہوئی, یا اسی ذہن کے لوگوں نے, حکومت الہیہ والی ذہن کے لوگوں نے عرب میں, مڈل ایسٹ میں, یا سب کنٹیننٹ میں جس طرح ان کی لٹریچر ہیں, جس طرح ان کی کوششیں ہیں, جس طرح ان کے پروگرام ہیں, اور جس طرح ان کے اندر تبدیلیاں آئی ہیں شروع سے اب تک, اور جس طرح قتل خوریزی ہوئی ہے اس افکار کے حاملین کی وجہ سے, کوئی آج تک 50 لاکھ مسلمان مارے گئے, سوال یہ ان کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ اور جو لوگ ان افکار و نظریات کے حامل بنے ایسے ماحول میں جہاں دارالحرب نہیں, دارالکفر نہیں, کوئی اجتماعیت نہیں, کوئی فیصلہ نہیں, کہ کوئی قیادت نہیں, تو کیا یہ کرنا ضروری تھا؟ اتنے اہم مسائل ہیں جو دنیا بھر کی فقہی مسائل, دنیا بھر کی سیاسی مسائل, دنیا بھر کے معاشی مسائل, تعلیم مسائل, یہ لوگ اچھل کود رہے ہیں اس پوائنٹ پر, جو سب سے زیادہ اہم ہے, سب سے زیادہ خطرناک ہے, اس پر غور کرنے کی ضرورت تھی. تو یہ طے کرنا اس وقت کہ ہم شرعی حیثیت ہماری موجودہ وقت میں کیا ہوگی. دارالحرب دارالکفر کا مسئلہ تو اب ہے نہیں, کیا ہوگی, ہمارے نجات کا ذریعہ کیا ہے, کیا ہم غیر مسلم اکثریت کے درمیان رہ رہے ہیں تو کیا یہی فیصلہ ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا ہے کہ سورہ نساء کے کہ فماہم جہنم وساط مسیرا, کہ جہنم ٹھکانہ ہے اور اسی میں رہنا ہے. فاولئک ماواہم جہنم وساط مسیرا, اس آیت کی روشنی میں سورہ نساء 97 اور 100 اور سورہ انفال 72 سے 75 تک, اس میں جن مسلمانوں کی مختلف 2-3 گروہ کے اللہ تعالیٰ نے خوبی بتائی ہے, اور جن کو نجات یافتہ بتایا ہے, اور جن کے لیے جنت کی بشارت دی ہے, تو اس کے مقابلے میں ان کو جو رکھا گیا ہے کہ ان کے لیے جو جان بوجھ کر کے اس زمانے میں اسلامی ریاست سے الگ تھلگ دارالکفر میں رہ رہے تھے, تو ان کو جہنم کا حقدار بنایا, اور جو لوگ مجبور تھے ان کو عفو کا حقدار بنایا. تو یہی آج بھی قیامت تک بھی اس وقت جو سچویشن تھی, آج بھی اگر وہی سچویشن ہے تو اسی 2 کیٹیگری میں فیصلہ ہونا چاہیے, اسی 2 کیٹیگری میں بحث ہونی چاہیے, اور اسی سے طے ہونا چاہیے کہ ہماری شرعی حیثیت کیا ہے. یہاں پر شرعی حیثیت یہ ہے جیسے قرآن کریم کہا گیا مستضعفین فی الارض, ہم مستضعفین فی الارض ہیں, یعنی ایسے لوگ جو یہاں جی رہے ہیں دین کے نام پر,
لیکن ہمارے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے، سکت نہیں ہے کہ ہم دین کی مکمل تنفیذ کر سکیں۔ اگر ہم چاہیں یا کہیں بھی مسلم اقلیت چاہے، حتیٰ کہ عالم اسلام میں اگر مسلمان چاہیں کہ ہم وہاں اسلامی حکومت قائم کر لیں اور اسلام کی مکمل تنفیذ ہو اور زندگی کے ہر شعبے میں دین کے مطابق زندگی گزاریں، تو آج کیا ہو پائے گا؟ اور کیا مسلمانوں کے اندر اتنا اعتقادی و عملی طاقت ہے، صلاحیت ہے کہ کر سکیں؟ سارے مسائل ہیں، ہر نقطے پر غور کرنے کی ضرورت ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ ہے کہ طے کرنا ضروری ہے کہ آخر ہم کس کیٹیگری میں جائیں، عفو درگزر والے کہ مواہم جہنم و سات مسیرہ میں جائیں، تو طے کرنا ضروری ہے۔ تو ان آیتوں کی روشنی میں یہ طے ہوتا ہے کہ آج جن کو اقلیت کہا کر جاتا ہے، خاص طور پر وہ مستضعفین فی الارض ہیں۔ مستضعفین فی الارض کا مطلب یہ ہوا کہ ہم دین کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کر سکتے، ہم غیر مسلم اکثریت کے بیچ میں رہ رہے ہیں، ہمیں جو کچھ اقلیت کے حصے سے تھوڑا بہت اختیار ملا ہوا دین کی انفرادی زندگی میں، پرائیویٹ لائف میں، اسی گنجائش ہے، تو مستضعفین ہم ہیں۔ اچھا، مستضعفین اگر اپنے آپ کو قرار دے لیں اور ہے بھی بہرحال ہمارے پاس نہ استطاعت ہے، نہ کوئی ہیلا ہے، نہ کہیں جا سکتے ہیں، نہ اور بہت زیادہ کچھ کر سکتے ہیں، مجبور محض بن کے رہ گئے، تو موجودہ صورتحال میں نجات کا واحد ذریعہ کیا ہو سکتا ہے اور نجات کی بنیاد کیا ہے؟ تو سب سے پہلے یہ ہمیں ڈکلیئر کرنا چاہیے کہ جتنی اقلیت ہیں وہ مستضعفین فی الارض ہیں، تاکہ یہ امید کے ساتھ چلیں کہ ہم مجبور ہیں اور اللہ تعالیٰ کے عفو در عفو کا کے حقدار ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت و مغفرت ہمارے شامل حال ہوگی، اور اقلیت میں رہتے ہوئے بھی اور کفر کے درمیان رہتے ہوئے بھی ہمیں جنت میں جانے کے لیے گنجائش ہے، ہم جنت میں داخل ہو سکتے ہیں، اور اسی بنیاد پر ہمارے اوپر حکم بھی لگ سکتا ہے، ورنہ وہی حکم لگے گا اولئک ما هم جہنم و سات مسیرہ۔ تو یہ ڈکلیئر کرنا چاہیے، جاننا چاہیے آیت کی روشنی میں کہ ہم مستضعفین فی الارض ہیں۔ اچھا، اس کی وجہ اور بھی کیا ہے؟ اس لیے کہ جب مستضعفین فی الارض کے دائرے میں ہم رہیں گے تو اسی بنیاد پر ہماری ساری سرگرمیاں بھی چل سکتی ہیں، عملی سرگرمیاں۔ اب مان لیا ہم مستضعفین فی الارض ہیں، کچھ نہیں کر سکتے، کسی طرح کے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ قیادت ہے، نہ صلاحیت ہے، نہ اسباب ہیں، کچھ بھی نہیں ہے، مجبور محض کی حیثیت سے ہو رہی ہے۔ اور پھر یہ کہ ہمارے اندر جو آزادی ہے کہ اپنے آپ کو وسائل انسانی کو بڑھا سکیں، اپنے کو متحد کر سکیں، مل جل کر کام کر سکیں، وہ بھی نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہماری سرگرمیاں کہاں سے شروع ہوں، یہ نہ مانو مستضعفین فی الارض کو دائرے میں نہ رکھنے کا نتیجہ یہ ہے کہ آج جتنی ہماری سرگرمیاں ہیں وہ انتشار کا شکار ہیں۔ مثال کے طور پر یہاں کچھ بھی نہیں ہے، قیادت بھی نہیں ہے، صلاحیت بھی نہیں ہے، اکثریت غافل ہے، اکثریت کے پاس شعور بھی نہیں ہے، علم بھی نہیں ہے، عقیدہ بھی نہیں ہے، عمل بھی نہیں ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ کیا اس حالت میں اگر یہ ڈکلیئر کریں کہ ہم اسلامی حکومت قائم کریں گے، ہم اسی کو سرن و جہرن اسی بنیاد پر چلنے کی کوشش کریں، تو بھائی پہلے سے جو تیاری ہوئی اور پہلے سے تیاری کے لیے جو اسباب و ذرائع ہو سکتے ہیں وہ ہمارے پاس نہیں ہیں، تو کیسے اعلان کر سکتے ہیں؟ اگر اس کو اعلان کو مان کے چلیں تو یہی ہوگا کہ اب مسلمان تیار نہیں ہے، ایک ٹائم ان لوگوں نے آیا کہ یہ بغاوت کے سب گناہ ہیں، ان سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ایک ٹائم تباری کا ان لوگوں کا آیا، پھر یہ ہوا کہ سارے جہاں جہاں بھی ہیں عالم اسلام میں خاص طور پر وہاں یہ صورتحال موجود ہے کہ علماء، حکام اور کارندے، فوج، پولیس، سب یہ دین کے مطابق نہیں ہیں، تو ڈکلیئر ہو گیا کہ ماں بہت دم ہے، ان کو قتل کر دینا چاہیے۔ تو صورتحال کو سمجھنا اور پوزیشن بنانا اسلامی کہ وہاں سے ہمیں چلنا ہے، ہمارے پاس اتنی استطاعت ہے، ہمارے پاس اتنی قوت ہے، ہمارے پاس اتنی صلاحیت ہے، اس کو چھوڑ کر کے اور خیالی دنیا میں رہ کر کے اور یہ پورا خواب دیکھ کر کے سلطنت، حکومت، جہاد، لڑائی، جھگڑا، اشتدام، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، نتیجہ ہوا کہ آج کہاں کھڑے ہیں؟ کچھ ہوا نہیں، ایک طرف تضاد خارجیت کی بنیاد پر قتل خوریزی ہو گئی اور 50 لاکھ مسلمان مار دیے گئے، اور دوسری طرف اتنا ہٹتے ہٹتے وہی لوگ جو کل ساری چیزوں سے تبری اختیار کرتے تھے، یہ سب دین سے باغی، ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، آج وہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ سیکولرزم کے پیچھے چل رہے ہیں، اور سیکولرزم جمہوریت ہی حکومت الہیہ قائم کرنے کے لیے وہی ایک آپشن ہے اور اہم آپشن ہے۔ تو یہ تضاد، یہ افرا تفری، قتل خوریزی، یہ فساد، یہ بگاڑ، یہ ہر طرف توہی پھیلانا کیا مطلب ہوا؟ نتیجہ یہی ہے، آج اگر پہلے سے دن سے ڈکلیئر ہو کہ ہم مستضعفین فی الارض ہیں تو عملی طور پر ہم وہاں سے شروع کریں جتنا ہمارے پاس استطاعت ہو، سکت ہو، صلاحیت ہو۔ اور دوسرے یہ کہ
مسئلہ یہ بھی ہے کہ مستضعفین فی الارض کے حصے سے، یہ نہیں کہ ہم اپنے دین کو ریڈیوس کر کے وطن پر ہم تعلق رکھیں جتنی سی ہمیں گنجائش ہے، عملی طور پر جتنا ہمارے لیے گنجائش ہے اتنا ہم برابر کرتے رہیں، لیکن اعتقادی طور پر ہر آدمی کے اندر اتنی استطاعت ہے کہ دین کو صحیح طور پر سمجھے، دین کو صحیح طور پر مانے اور دین کے مطابق اپنا عقیدہ بنائے، اس کو کون روکتا ہے انفرادی زندگی میں؟ اس کا جذبہ صحیح ہو، اس کا عقیدہ صحیح ہو، اس کی سوچ صحیح ہو، دین کو اہمیت سمجھے، مصادر دین کی اہمیت کو سمجھے، نصوص دین کی حیثیت کو سمجھے، یہ تو ہر ایک اوپر لاگو ہے۔ تو اعتقاداً تو ہر آدمی کے لیے گنجائش ہے کہ اپنا ذہن بنائے، اپنی سوچ بنائے اور اپنے آپ کو بالکل کریکٹ لائن پہ رکھے، 100% آپ کو اپنے کو کریکٹ بنانے کی کوشش کرے، عملی طور پہ جتنی گنجائش ہو اتنا کرتا رہے، اور پروگرس کے لیے ہمیشہ محنت بھی ہونی چاہیے، کوشش بھی ہونی چاہیے، تو ان دو پہلوؤں سے چلنا ضروری ہوتا ہے، اسی طرح ہمیں پلان بنانا چاہیے۔ لیکن آج صورت حال یہ ہے کہ سب خلط ملط ہے، کوئی چیز کسی چیز کی پہچان ہی نہیں ہے، ایسا لگتا ہے جیسے اندھیرے میں ہم زندگی گزار رہے ہیں اور بھاگے چلے جا رہے ہیں، آنکھ بند کر کے کہاں جا رہے ہیں، کیا منزل ہوگی، کب پتہ ہوگا، کہاں گریں گے، کس کھڈ میں گریں گے، کچھ متعین نہیں ہے۔ تاریکی کے درمیان بھی ایک مسلمان اگر تنہا اکثریت میں رہ رہا ہے، کفر کی اور تاریکی میں رہ رہا ہے، پھر بھی اس کے ایمان کی روشنی اتنی ہونی چاہیے کہ وہ اس کو راستہ بھی واضح ہو، منزل کا بھی پتہ ہو اور انجام کا بھی اس کو پتہ ہونا چاہیے، یہ ضروری ہے۔ تو یہ آج جو شرعی پوزیشن ہماری ہو سکتی ہے وہ یہی ہے مستضعفین فی الارض کے حصے سے، اور اسی پوزیشن میں ہمیں جہاں جی رہے ہیں اسی طرح اپنی زندگی کا پروگرام بنانا چاہیے، اسی پروگرام کے تحت ہمیں چلنا چاہیے، یہ وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اگر یہ پہلے سے ڈکلیئر ہوتا ہم مستضعفین فی الارض ہیں، اسی کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں اور دو پہلو سے چلیں کہ عملی طور پر جتنا ہمارے لیے گنجائش ہے ہم اس کو کرتے رہیں گے اخلاص کے ساتھ، اور دین کی صحیح جانکاری اور صحیح معرفت کی بنیاد پر چلتے رہیں گے، اور اعتقادی طور پر اور معرفت کے طور پر ہمارے لیے ضروری تھا کہ سارے دین کو سمجھیں اور صحیح اس کی تشریح کریں، صحیح طور پر سمجھانے کی کوشش کریں، لیکن یہ کچھ نہ ہوا، بس یہ کہ جو جس کو جہاں چاہا وہیں سے شروع ہو گیا، کوئی سیاست کی طرف بھاگ رہا ہے، کوئی بھاگ رہا ہے خارجیت کی طرف، کوئی اور کسی طرف بھاگ رہا ہے، اور فساد سے زمین بھر گئی ہے۔ سب سے بڑا دین کا میں عمل پرائی کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم فتق اللہ مستطعتم، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، دین کے سلسلے میں بنیادی چیز یہ بھی ہے کہ آپ کے پاس جتنی استطاعت ہے، جتنی سکت ہے، وطن آپ کریں، یہی اللہ کو مطلوب ہے، اور اسی کے متعلق باز پرس ہوگا۔ اگر ہم یہاں اقلیت میں ہیں تو ہمارے لیے کتنے پاس پرس اللہ تعالیٰ کے یہاں ہوگی کہ بتاؤ کتنا تم کر سکتے تھے، کتنا تم جانتے تھے، کتنی گنجائش تھی، کتنی صلاحیت تھی، اتنا کیا کہ نہیں کیا۔ اگر وسعت کے باوجود بھی انسان کام نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں مجرم ٹھہرایا جائے گا، اور اگر وسعت نہیں ہے پھر بھی اچھلنے کودنے کی کوشش کرے اور ہر جگہ فساد پھیلائے، قتل، خورجی، فساد، تشدد پسندی اور اس انداز سے ذہن و مزاج بن جائے، دہشت گردی، یہ ساری چیزیں ہونے لگتی ہیں۔ تو یہ جو آج ہم دیکھ رہے ہیں سماج معاشرے میں، خاص طور پر مسلم اقلیات میں یا عالم اسلام میں بھی، یہ جو دہشت گردی، قتل، خریزی، ارہاب جو کچھ ہوا ہے، اب آج جو عقیدے کا فساد ہے، عقیدے کا بگاڑ ہے، جو اساسیاتی اسلام ہے اس کے بارے میں شک و شبہات ہے، جو مصادر اسلام ہے اس کے بارے میں شک و شبہات ہیں، جو مسلمات ہیں دین کے اس کے بارے میں شک و شبہات ہیں، یہ کہاں سے پیدا ہوئے؟ یہی افراط و تفریط، سکت بھی نہیں ہے، حالات بھی نہیں جانتے ہیں، اپنی پوزیشن بھی نہیں جانتے ہیں، پھر بھی جس کے دکھو نعرہ لگا دیا گیا، نعروں کی بنیاد پر جو زندگی گزارنے کو کوشش کی گئی اور تعلق کی بنیاد پر جس میں کوشش کی گئی، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہر طرف فساد ہی فساد ہے، اور ان فساد کی بنیاد پر چولہے ہل گئی ہیں، حتیٰ کہ اسی نتیجے میں تاریکیت نے جو خارجیت کی شکل اختیار کی، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج سارے عالم میں، دنیا میں اسلام ان کی وجہ سے بدنام ہو گیا، دہشت گردی، قتل، خریزی، خارجیت، اسی وجہ اسلام بدنام ہو گیا ہے، اور یہی نادانی ہے جو اپنی پوزیشن کو انہوں نے نہیں جانا، اپنی صلاحیت کو نہیں جانا، اپنی سمجھ کو نہیں چیک کیا، اپنے پروگرام کو نہ سمجھی بنیاد پر بنانے کی کوشش کی، تو یہ ہم یہاں تک پہنچے ہیں۔ اس وقت جتنا کچھ بیت گیا، جیسے عرب بحریہ ہوا، یہ آخری صورتحال تھی کہ ہر طرف یہ جو حکمت الہیہ والے جو تحریکی خارجیت ہے اس کا فساد اتنا بڑھا اور سارا عالم اسلام لٹ گیا، پٹ گیا، برباد ہوا۔ اب اس کے بعد آج ہر طرف دیکھیے ابھی سناٹا ہے، ابھی سناٹا ہے، پیچھے کیا ہے؟
ہو سکتا ہے اور خراب فتنے فساد پھیلیں، اور ابھی بھی ایسے لوگوں کو جو اس افکار و خیالات کے حامل ہیں، جو اپنی پوزیشن نہیں جانتے ہیں، خواہ و خیال کی دنیا میں انتشار پھیلا رہے ہیں، افراط و تفریط کی بنیاد پر مسلمانوں کے لیے عذاب بن گئے ہیں، ان کے لیے ابھی چانس ہے، یا تمام مسلمانوں کے لیے چانس ہے کہ اب اپنی پوزیشن کو بحال کریں اور غور کریں کہ ہماری پوزیشن چاہے عالمی اسلام میں ہے، چاہے اقلیت کے ساتھ جی رہے ہیں، طے کریں کہ ہمیں اسلامی اپنی پوزیشن کو اختیار کریں، اپنی سکت کو دیکھیں، اپنی صلاحیت کو دیکھیں، تعلیم و تربیت کا جو نظام ہو سکتا ہے اس کو دیکھیں، اور صحیح دین کو حاصل کریں، اور جتنا ہماری گنجائش پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر یہ چیز آ جائے تو آج پھر اتنی پروگرس ہو سکتی ہے کہ ہم پیسفلی رہ سکتے ہیں، لوگوں کو صحیح دین بتا سکتے ہیں، اور غیر مسلم میں ہمارا ایمج جو بگڑ گیا ہے، اور دہشت گردی یا اسلام خوبیا، یہ ساری چیزیں جو مصیبتیں بنی ہوئی ہیں، یہ سب زائل ہو سکتی ہیں۔ یہ تو ضد بازیوں کا نتیجہ ہے، شیخیوں کا نتیجہ ہے، اور ذہنی تشدد اور دہشت گردیوں کا نتیجہ یہ ہے۔ آج جو اسلام خوبیا کی بات چل رہی ہے، سب سے زیادہ اس میں غلطی اسی افکار و نظریات کی ہے جو تحریکیت والے تھے۔ تحریکیت کی بنیاد پر یہ افکار و نظریات پھیلے، انہی افکار و نظریات کی بنیاد پر ساری دنیا مسلمانوں کے لیے جیل خانہ بن گئی۔ حتیٰ کہ وہ جب ہوا 9/11 والا واقعہ جو ہوا، جو ورلڈ ٹاور گرا، اس نے گیا کیا کیا، لیکن یہ لوگ استعمال ہوئے اور مسلمانوں کو اس میں ٹارگٹ کیا گیا انہی افکار و نظریات کی بنیاد پر جو پھیلے۔ تو اب بھی اتنا کچھ لٹ جانے، پٹ جانے، برباد ہو جانے اور مسلمانوں کو جیل خانہ بنانے کے باوجود، اب بھی ایسے لوگوں کو اور مسلمانوں کو بھی طے کرنا چاہیے کہ موجودہ وقت میں ہم کیا کر سکتے ہیں اسلام کے لیے، اسلام کے فروغ کے لیے، اور موجودہ وقت میں ہم کیا کر سکتے ہیں مسلمانوں کے لیے، امت اسلامیہ کے فلاح و بہبود کے لیے۔ اور جو انتشار و خلفشار، ذہنی انتشار و خلفشار ہے، تشدد پسندی ہے، طاقت کا غلط استعمال ہے، صلاحیتوں کا غلط استعمال ہے، پوری ہوا تباہ و برباد اسی میں ہو چکا ہے۔ اور جو بھی مسلم سماج و معاشرے میں، پوری دنیا میں جہاں بھی جتنی صلاحیت ہو سکتی تھی اور بہترین صلاحیتیں تھیں، آج انہی چیزوں کی بنیاد پر، جو تحریکیت ہے اسی کی بنیاد پر، وہ ساری صلاحیتیں برباد ہو گئیں، ضائع ہو گئیں، وہ مسلمانوں کے گلے کی ہڈی بن گئی۔ تو یہ نتیجہ اسی کا تھا کہ اپنی پوزیشن کو سمجھا ہی نہیں صحیح طور پر، اور کہاں سے شروع کریں اور کیسے شروع کریں، یہ پروگرام ہی نہیں بن پایا۔ خواب و خیال کی دنیا، خواب و خیال کی دنیا، خواب و خیال کی دنیا میں یہاں تک پہنچ گئے کہ اسلام کو بدنام کر ڈالا، مسلمانوں کو بدنام ہو گئے، دہشت گردی کا اتنا جال پھیلا کہ ہر طرف ادھر دیکھو تشدد پسندی ہی تشدد پسندی ہے۔ تو یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے، اس کو سمجھنا چاہیے۔ آج بھی اگر مسلمان اپنی پوزیشن کو سمجھیں، خاص طور پر اقلیت اور عالم اسلام بھی، کہ ہم اس وقت عالم اسلام بھی مستضعفین ہی میں ہے، ان کے وہاں جتنے مسلمان بس رہے ہیں وہ بھی ایک طرح سے مستضعفین ہیں، اس لیے کہ وہاں بھی جو عام مخلصین ہیں، جو مخلص لوگ ہیں، ان کو بھی اندر بھی صلاحیت نہیں ہے کہ ہم اسلام کو اپنے طور پر نافذ کر سکیں اپنے اوپر، اور پوری زندگی پر اور اسلامی نظام لاگو کر سکیں، اس لیے وہ بھی وہاں فیل ہیں۔ اور مسلم اقلیت تو ان کے یہاں تو سکت ہی نہیں ہے، وہاں تو اکثریت ہے مسلم کی، وہاں گنجائش ہو سکتی تھی، لیکن یہی انتہا پسندی والا نظریہ، حکومت الہیہ والا، جو خارجی تک پہنچتا، اور خارجی جو دہشت گردی تک پہنچی اور سارے عالم اسلام کو تباہ و برباد کر دیا، اب ان کے لیے اس وقت سب سے بڑا چیلنج ہے کہ موجودہ وقت میں جو خاموشی ہے، اس خاموشی میں نئے ڈھنگ سے آپ کو اپنے کو آرگنائز کریں، اور اگر نہیں کر سکتے ہیں تو ان کو چاہیے امت مسلمہ کی حالت پر رحم کریں اور کنارے لگ جائیں، اپنا روزی روٹی کمائیں کھائیں، نہ دعویٰ داری کریں، نہ دنیا میں الجھانے کی کوشش کریں، نہ کسی کے فساد برپا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، لوگوں کو سمجھ دے، لوگوں کو اور تمام مسلمانوں کو، کہ صحیح ڈھنگ سے شروعات کریں، صحیح پوزیشن لیں، اور آگے صحیح قسم کا پروگرام بنانے کی کوشش کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔